السلام علیکم دوستوں، سپر زندگی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دنیا بھر کی نظریں پاکستان پر لگ چکی ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں تیل اور گیس کے ذخائر کی تلاش میں ڈرلنگ کے دوران پریشر کک حاصل ہو چکی ہے۔ پریشر کک ہوتی کیا ہے اور پاکستان کو کتنے عرصوں کے لیے اس نے خود کفیل بنا دیا، اس کے حوالے سے آج کی ویڈیو ہے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی اس کو سبسکرائب کر لیں۔ تیل اور گیس کے ذخائر دریافت ہونے کی صورت میں پاکستان طویل عرصے کے لیے خود کفیل ہو جائے گا۔ توانائی کے ذرائع دریافت ہونے سے پاکستان کو نہ صرف سالانہ اربوں ڈالر کی بچت ہوگی بلکہ دوسرے ممالک کو تیل و گیس فروخت کرنے سے اربوں ڈالر کا سرمایہ بھی حاصل ہوگا۔ تفصیلات کے مطابق گزشتہ دنوں پاکستانی وزیر اعظم عمران خان نے اعلان کیا تھا کہ اگلے 2-3 ہفتوں میں پاکستانی عوام کو شاندار خبر سنائی جائے گی۔ وزیر اعظم نے بعد ازاں خود ہی اعلان کیا کہ پاکستان تیل و گیس کے وسیع ذخائر دریافت کرنے کے قریب ہے۔ اس حوالے سے مزید بتایا گیا ہے کہ تیل و گیس کی ممتاز امریکی کمپنی ایگزون موبائل پاکستان ایران کی سرحد کے قریب تیل کے بے پناہ ذخائر دریافت کرنے کے قریب پہنچ چکی ہے۔ ان ممکنہ ذخائر کے بارے میں امکان یہی ہے کہ یہ ہجوم میں کویت کے تیل کے ذخائر سے بھی زیادہ ہوں گے۔ بتایا گیا کہ اگر تیل و گیس کے ممکنہ ہجوم کے ذخائر دریافت ہو گئے تو پھر پاکستان دنیا کے 10 سب سے زیادہ تیل کی پیداوار والے ممالک میں شامل ہو جائے گا۔ ذخائر دریافت ہونے کی صورت میں پاکستان ایشیا میں سب سے زیادہ تیل و گیس پیدا کرنے والا ملک بن جائے گا۔ تیل و گیس کے ذخائر دریافت ہونے کی صورت میں ایک طویل عرصے تک پاکستان اس شعبے میں خود کفیل ہو جائے گا۔ اسی باعث سالانہ بنیاد پر پاکستان کو نہ صرف اربوں ڈالرز کی بچت ہوگی بلکہ دیگر ممالک کو تیل و گیس فروخت کر کے پاکستان کثیر سرمایہ بھی کما سکے گا۔ یوں یہ ذخائر پاکستان کو حقیقی معنوں میں ایشین ٹائیگر بننے میں مدد کریں گے۔ اس حوالے سے ذرائع نے مزید بتایا کہ امریکی کمپنی ایگزون موبائل 5000 میٹر گہرائی تک ڈرلنگ کرنے میں کامیاب ہو گئی ہے۔ زیر سمندر 5000 میٹر کی گہرائی تک ڈرلنگ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، تاہم امریکی کمپنی ایگزون بنا کسی رکاوٹ کے زیر سمندر 5000 میٹر کی گہرائی تک ڈرلنگ کرنے میں کامیاب ہو چکی ہے، جبکہ دوران ڈرلنگ پریشر کک بھی حاصل ہو چکی ہے۔ جب بھی تیل و گیس کے ذخائر کی تلاش کے سلسلے میں ڈرلنگ کے دوران پریشر کک حاصل ہو تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ تیل و گیس کے ذخائر دریافت کر لیے گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق اس حوالے سے آئندہ چند روز میں باقاعدہ اور مکمل تفصیلات کے ساتھ اعلان کر دیا جائے گا۔ وزیر اعظم پاکستان نے قوم سے دعا کی اپیل کی ہے۔ ناظرین، یہ تھی اب تک کی لیٹسٹ اپ ڈیٹ، امید آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی۔ پسند آنے پر سپر زندگی چینل کو ضرور لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔